Salatu wassalamu alayka ya Sayyidi ya Habibullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Intihai mubarakbad ke mustahik ahle khana bhai Asghar Ali sahab, Allah kareem is mehfil ke sajane par inki kavishon ko apni bargah mein qubool farmaye. Hum sab ka aana apni bargah mein manzoor maqbool farmaye. Inki shadi ko khana abadi farmaye. اور انہیں بھی اور ہم سب کو حرمین شریفین کی باادب حاضری عطا فرمائے محبت کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجئے اور وہ درود پاک میں پیش کرنے لگا ہوں جو ہمارے بھائی تابش قادری صاحب کو بہت پسند بھی ہے اور الحمدللہ میرا بھی پسندیدہ درود پاک محبت کے ساتھ شامل ہو جائیے سب مل کر اس درود پاک میں پیش کیجئے سب صلی علی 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 صلی پنڈال والے بھی محبت کے ساتھ شامل ہو جائیے اپنی بات نہیں کر رہا کہ میری شان میں قصیدہ پڑھیں بلکہ اپنے نبی علیہ السلام کی ذات پر جذبے کے ساتھ اور ذوق کے ساتھ درود پاک میں شامل ہو جائیے سب پڑھیے صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی Ali
جائے کہاں صلی اللہ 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 صلی اللہ. ایک کلام کی فرمائش ایک بھائی نے کی ہے, اس کے چند اشعار پیش کر کے اس کے بعد خوشی کا موقع ہے تو اس حوالے سے دو تین شعر پیش کروں گا. علامہ صاحب تشریف لا چکے ہیں, حضرت کا خطاب ہوگا انشاءاللہ. محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ, جسے اللہ نے زبان کی نعمت دی ہے وہ کہے ذرا سبحان اللہ. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ محفل میں جب انسان بے ذوق ہونے لگے تو پھر صلاۃ و سلام پڑھ کے گھر چلے جانا چاہیے, کیونکہ محفل میں بے ذوق ہو کر نہیں بیٹھنا چاہیے. یا تو بے ذوق ہو رہے ہیں تو پھر صلاۃ و سلام پڑھ کے گھر جائیں, اگر محفل میں رہنا ہے تو پھر باذوق ہو کر رہیے. اللہ کریم ہم سب کو باذوق رکھے. حال دل کے اس کو سنائیں, حال دل کے اس کو سنائیں, آپ کے سبحان اللہ. شاعر فرماتے ہیں کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے, میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے. غم مجھے کیسے ستا ہے, آپ کے گوتے ہوئے, غم مجھے کیسے ستا ہے, غم مجھے کیسے ستا ہے, آپ کے گوتے
کیوں گھر بلا رہے آپ کے گوتے ہوئے غیر کو کیوں گھر بلا رہے غیر کو کیوں گھر بلا رہے آپ کے گوتے ہوئے حال دل کس کو سنا سیدہ کائنات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں شاعر کہ سیدہ کے گھر کا پٹا بس میری گردن میں ہے سیدہ کے گھر کا پٹا بس میری گردن کیوں کہیں یہ سر جھکائے آپ کے گوتے ہوئے کیوں کہیں یہ سر جھکائے آپ کے گوتے ہوئے حال دل کس کو